أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. دو تین جملے لکھ لیں اس کے. نمبر ایک, یہ شاید ان کو فرمایا جو مرے بزرگوں کو پوچھتے ہیں, پرانی اردو ہے. یہ شاید ان کو فرمایا جو مرے بزرگوں کو پوچھتے ہیں. بریکٹ میں لکھ لیں شاہ صاحب, شاہ عبد القادر صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا جملہ ہے. یہ ہو گیا. اب دوسرا جملہ ان آیات کا, یہ جو لفظ ہیں آیات میں, والذین یدعون من دون اللہ, من دون اللہ کا لکھاتا ہوں. من دون اللہ سے مراد عموم مجاز, عموم مجاز کا لفظ آپ کے پاس اموات پر لکھا ہوا ہے, عموم المجاز. من دون اللہ سے مراد عموم مجاز کے طور مشرکین کے سارے معبود ہیں. اسی کے آگے لکھنا ہے نوٹ, عموم مجاز سے مراد ان کے لیے موت کی صفت ہے. آگے عربی والے ساتھی عربی میں لفظ لکھ لیں, اسی کو عربی میں لکھ لیں, لہوم صفت الموت. بس نیا فقرہ شروع کریں اور حاشیہ لکھواتا ہوں ان آیتوں کا. نمبر ایک, دبا من جیسے بت جن میں روح آئی ہی نہیں. نمبر دو, فی الحال مثلا جو بزرگ مر چکے نمبر تین, جو انجام کے اعتبار سے مردہ ہے. مثلا عیسیٰ علیہ السلام, جبرائیل اور فرشتے وغیرہ. میں پہلے مانا کر لوں پھر ان حاشیوں کو پڑھیں گے. مولانا تین دلیلیں ہو چکی ہیں, ذرا سورت کے شروع میں آئیے. انہ لا الہ الا انا فتکون, اس کے آگے خالق السماوات کے نیچے لکھا ہے دلیل تو ہی عقلی. نمبر ایک, ساتھ والے صفحے پر دیکھیں درمیان میں ہو الذی انزل من السماء, دلیل توحید عقلی. نمبر دو, اب سبق پر دیکھیں واللہ یعلم ما تسرون, دلیل توحید عقلی. ثالث, تیسری, تین عقلی دلیلیں ہو گئیں. اب والذین کے اوپر لکھا ہوا ہے نتیجہ متفرع,
متفرق کا معنی فٹ ہونے والا، بر دلائل ثلاثہ، تین دلائل پر ایک نتیجہ فٹ کیا. اچھا ایک اور جملہ نیچے لکھا ہوا ہے، یہ پہلی دو دلیلوں کے متعلق ہے، سب کچھ کرنے والا صرف اللہ. اب اس کا حاشیہ پہلے پڑھ لیں جو آپ کے پاس لکھا ہوا ہے قرآن پاک پر، اس میں ایک لفظ رہ گیا وہ بھی مکمل کریں گے. نمبر ایک، پہلے دو دلائل، دعوی اول اول رہ گیا، پہلے دو دلائل دعوی اول کے متعلق ہیں. تو دعوی اول کیا تھا؟ سب کچھ کرنے والا صرف اللہ. اب دعوی ثانی کیا ہے؟ یعنی عالم بکل شئین وہی ہے، لا ہے افمن یخلقو، یہ نتیجہ متعلق ہے دونوں دعووں کے ساتھ. وہ اوپر افمن یخلقو لکھا ہے نتیجہ دونوں دلیلوں کا. اب ذرا معنی سنیں، والذین یدعون من دون اللہ، اور وہ ہستیاں، یدعون جن کو مشرک پکارتے ہیں، یدعون کے نیچے مشرکین لکھ لیں تاکہ معنی کرنے میں آپ کو آسانی ہو، اور وہ ہستیاں یدعون پکارتے ہیں کون؟ مشرکین، اللہ کے سوا. ان ہستیوں کا حال کیا ہے؟ کہ لا یخلقون شیئاً، نہیں پیدا کر سکتے وہ کوئی چیز بھی، اور وہ خود پیدا کیے جاتے ہیں، یعنی خود مخلوق ہیں، وہ کوئی چیز پیدا نہیں کر سکتے، خود وہ پیدا کیے ہوئے ہیں مشرکین جن ہستیوں کو پکار رہے ہیں. اموات غیر احیاء، اب یہ کچھ پیدا نہیں کر سکتے، تو دونوں دلیلوں سے متعلق ہو گئی یہ بات کہ سب کچھ کرنے والا اللہ ہے، وہ تو کچھ پیدا نہیں کر سکتے. اور تیسری دلیل تھی واللہ یعلم، وہ سب کچھ جاننے والا اللہ ہے. تو اب اموات غیر احیاء یہ تیسری دلیل کے متعلق ہے کہ وہ مردہ ہیں، غیر احیاء ان زندہ نہیں. اموات موصوف ہے اور آگے اس کی صفت ہے، مردہ ہیں ایسے زندہ نہیں. وما یشعرون ایان یبعثون، اور نہیں جانتے کہ کب زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے. اب خلاصہ آیت کا کیا نکلا؟ آیت کو دیکھیں، مشرکین جن ہستیوں کو پکار رہے ہیں وہ کچھ پیدا نہیں کر سکتے، خود مخلوق ہیں، وہ مردہ. ہم اموات، عبارت کیا تھی؟ ہم اموات، وہ مردہ ہیں، غیر احیاء ان زندہ نہیں ہیں. جن کو مشرکین پکار رہے ہیں وہ مردہ ہیں، وہ زندہ نہیں ہیں، اور وہ نہیں جانتے کہ کب زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے. اب ساتھی میری طرف دیکھیں، جو نہیں دیکھ رہے تو میں منت تو نہیں کر سکتا ان کی، یہ بات دوبارہ تو آئے گی نہیں. مشرکین جن کو پکار رہے ہیں وہ مردہ ہیں. ہمارے شہر میں ایک عیسائی کی دکان تھی، اور دکان کے باہر لکھا ہوا تھا یا اللہ یا عیسیٰ. اب عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پکار رہے ہیں، اس کا مطلب ہے عیسیٰ علیہ السلام مردہ ہیں. اشکال تو ہے نا، اگر کوئی جبرائیل کو پکار رہا ہے، جبرائیل بھی مردہ ہے، زندہ ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ جن کو مشرکین پکار رہے ہیں وہ مردہ ہیں. مولانا مرزائی کہتے ہیں کہ یہ آیت دلیل ہے عیسیٰ علیہ السلام کی وفات پر. ایک مسلمان عالم کا مناظرہ ہو رہا تھا، میں نام ان کا نہیں لیتا، ایک مسلمان عالم کا مناظرہ ہو رہا تھا مرزائیوں سے، تو اس مرزائی نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات پر یہ آیت پیش کی کہ لوگ جن کو پکار رہے ہیں وہ مردہ ہیں. تو اس نے کہا عیسیٰ علیہ السلام کی عیسائی پکار کر رہے ہیں، تو عیسیٰ علیہ السلام بھی مردہ ہیں. تو اس مسلمان عالم نے جواب دیا کہ یہ بتوں کے بارے میں ہے، حالانکہ جواب یہ نہیں ہے، بتوں کے بارے میں ہے. تو مرزائی نے کہا آگے پڑھو، یشعرون ایان یبعثون، ان کو تو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ زندہ کر کے کب اٹھائے جائیں گے، بتوں نے زندہ ہو کر اٹھنا. جب یہ کہا تو مسلمان عالم مرزائی سے مناظرہ ہار گیا.
ना सुन रहे हो, तो जवाब ये नहीं देना चाहिए था कि ये बुतों के बारे में, बुतों ने जिंदा होकर उठना है या ना यू बस हो, नहीं समझिया, बुतों ने जिंदा होकर उठना है, उनको तो ये भी पता नहीं है कि कब वो जिंदा करके उठाए जाएंगे। मुसलमान आलिम मुनाजरा हार किया, ये जवाब नहीं है। अब इश्काल ये है कि जिनको पुकार है वो मुर्दा है, ईसा अलैहिस्सलाम तो मुर्दा नहीं है, या जिब्रील तो मुर्दा नहीं है, या फरिश्तों को लोग कोई पुकार है, फरिश्ते तो मुर्दा नहीं है। अल्लाह कहते जिनको पुकार है वो मुर्दा है। तो इसलिए आपको जुमला लिखवाया, एक अब्दुल कादिर साहब का जुमला लिखवाया है, वो तो वैसे जुमला है जिस आयत पर उन्होंने हाशिया लिखा, ये शायद, अब आप पढ़े ना हाशिया, ये शायद उनको फरमाया जो मरे बुजुर्गों को पूछते हैं। शास्त्र फरमाते हैं ये बुजुर्गों के बारे में है जो फौत हो चुके हैं और लोग उनको पुकारते हैं, वो मुर्दा है जिंदा नहीं। अच्छा और सुने, और जो मैंने आपको हाशिया लिखवाया जो इल्मी बात है कि मिन दूनिल्लाह से मुराद उमूमे मजाज के तौर पर मुशरिकीन के सारे माबूद हैं, मुशरिकीन के सारे माबूद मुराद हैं। अब उमूमे मजाज क्या होता है, उमूमे मजाज का मैंने आपको जुमला लिखवा दिया, सिफातुल मौत, और उर्दू में भी आपको जुमला लिखवा दिया, क्या लिखवाया, क्या जुमला लिखवाया, मौत है। मौलाना मेरी तरफ देखें, अब बात वाज़ेह कर रहा हूं, फिर मौलाना उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह का हाशिया आपको मैंने लिखवाया, वो खुलासा लिखवाया है। अब आप मेरी तरफ देखेंगे, एक चुटकी में बात हल है। अल्लाह की रहमतें हमारे असाज़े किराम पर जिन्होंने हमें कुरान सिखाया और समझाया, हम क्या चीज थे। इसी सूरत में बात आ रही है, मैं वो अपनी मिसाल दूंगा आपको, इसी सूरत में आगे बात आने वाली है। जिसकी सिफत मौत है वो पुकार के काबिल नहीं, क्या कहा, जिस जिसकी, तो अल्लाह के लिए मौत है, अल्लाह की सिफात में से मौत नहीं है। और हम जितने हैं अल्लाह के अलावा बाकी मखलूक सबके लिए मौत वाली सिफत है। मौलाना उस्मानी रहमतुल्लाह ने फरमाते हैं इस आयत मुबारक में तीनों मुराद हैं, क्या मतलब, बुत, बुत भी इसमें था, उनके लिए भी मौत की सिफत है, क्या मतलब, उनमें जिंदगी आई ही नहीं, उनमें रूह आई ही नहीं, जिसमें रूह आई ही नहीं तो मौत की सिफत उसके साथ भी लग गई, या जिस पर मौत आ चुकी है इस दुनिया से रुखसत हो गया है वो भी इसमें शामिल है, या जिस पर अभी मौत नहीं आई, मसलन ईसा अलैहिस्सलाम या जिब्राइल या फरिश्ते, जब उन पर मौत आएगी तो वो भी इस आयत में दाखिल हो जाएंगे। जिनमें रूह नहीं आई सिफत उनकी भी मौत है। इसलिए आपको जुमला लिखवाया दवामन, क्या लिखवाया, हाँ दवामन, जैसे क्या लिखवाया, आगे क्या लिखवाया, तो मौत वाली सिफत उनके साथ लग गई कि न लग गई वो भी शामिल है। नंबर दो, या फिलहाल जो मर चुके जो वो भी शायद में दाखिल है, या नंबर तीन, अंजाम के इतबार से अभी तो उन पर मौत की सिफत नहीं लगी, मसलन ईसा अलैहिस्सलाम जिब्रील फरिश्ते वगैरह, लेकिन जब उन पर मौत आएगी तो मौत वाली सिफत उनके साथ भी लग गई, वो भी इस आयत में दाखिल है। तो अब आयत का खुलासा क्या निकला, खुलासा ये निकला, वल्लज़ीन यदऊन मिन दूनिल्लाह, जिन हस्तियों को मुशरिकीन पुकार रहे, अमवातुन गैर वाया, वो मौत का जाम पीने वाले हैं, वो मौत का जाम पीने वाले हैं। जब मौत का जाम पी लिया अब गैर वाहिया वो मुर्दा बन गए, अब वो जिंदा नहीं है, चाहे जो फौत हो चुके वो भी इसमें शामिल है, या बाद में उन पर मौत आएगी तो वो भी इसमें शामिल हो जाएंगे। ये है उमूमुल मजाज, ऐसा वसी माना लेना कि सारे अफराद उसके अंदर आ जाएं। तो वो माना हमने लिया है लहुम सिफातुल मौत, क्या माना लिया, लहुम सिफातुल मौत। अब सुनो, जिन को पुकार रहे ये मुशरिकीन अल्लाह के सिवा,
ला यखलकून शैया, नहीं पैदा कर सकते वो कोई चीज, वहुम युखलकून, और वो खुद पैदा किए हुए हैं, अमवातुन, वो मुर्दा हैं, यानी मौत की सिफत उनके साथ लगी हुई है, अमवातुन उनके साथ मौत वाली सिफत लगी हुई है, और जब मौत आई फिर अमवातुन गैरु हया, वो मुर्दा है जिंदा नहीं है, वमा यशुरून या न युबासून, नहीं जानते वो कब जिंदा करके उठाए जाएंगे। मौलाना मिर्जाई को ये जवाब नहीं देना चाहिए था, ये है कहना चाहिए था ये उमूल मजाज है, सिफत मौत की है उनके लिए, अभी ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा है, जब मौत आएगी तो वो इसमें शामिल होंगे, अभी इसमें वो शामिल नहीं है, अभी वो इसमें दाखिल और शामिल ये कहना चाहिए था। अच्छा, अल्लाह ने क्या फरमाया, जिन जिन को पुकार रहे वो मुर्दा है, जिन पर मौत आ की गई वो मुर्दा है जिंदा नहीं है, और उनको अपना पता भी नहीं है कि वो कब जिंदा करके उठाए जाएंगे। हमारे दादा उस्ताद हजरत शेखुल कुरान मौलाना गुलाम उल्ला खान साहब रहमतुल्लाह ने इस आयत मुबारक के हिस्से की मा यशुरूना फरमाया करते थे, मौत के बाद जिसको अपनी जान का पता नहीं है सारे जहान का पता कैसे होगा। आओ, इलाहुकुम इलाहुन वाहिद, ये उमूमुल मजाज आपके पास भी लिखा हुआ है अरबी में, मैंने आपको उर्दू में लिखवा दिया ताकि सारे साथियों को सहूलत हो। इलाहु को मिला हूँ वाहिद, ये समरा भी है और यादा दावा अवल, जो ला इलाहा इल्लल्लाह था उसको दोबारा दोहरा दिया। इलाहु को मिला हूँ वाहिद, माबूद तुम्हारा माबूद है एक, फल्लज़ीना सज, इस ईज़ाहे हक के बाद भी, हक वासे होने के बाद भी, बस वो लोग जो नहीं ईमान रखते आखरत के साथ, कुलूबुहुम सिफत अवल, उनके दिल मुनकिरतुन मुनकिरतुन बेकदर हैं, वहुम मुस्त के वो आकड़ करने वाले हैं, मगरूर हैं तौहीद से, लाजरम यकीनन, लाजरम का माना बेशक यकीनन, अल्लाह करीम यकीनन जानते हैं, वो छुपा रहे हैं, वो मा यूलिनून, जो वो जाहिर कर रहे हैं, इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्तकबिरीन, शकीनन अल्लाह नहीं पसंद करता आकड़ करने वालों को, किससे आकड़ करने वाले, अली तौहीद, वैसा कील लहुम मा अंज़ला रब्बुकुम, बयान इज़लाल दूसरों को गुमराह करना, शिकवा भी है और आखरत का डरावा भी है, वैसा कील लहुम, जब से उनके उबल के तहकीकन या इम्तिहानन, या तो उनका इम्तिहान लिया जा रहा है या तहकीक के लिए पूछा जाता है, कहा जाता है से उनके माजान से रब्बुकुम, क्या कुछ नाजिल किया तुम्हारे परवरदिगार ने, क्या मतलब है इसका, नीचे लिखे यानी वही सही है या नहीं तुम बताओ, तो कालू वो कहते हैं असातीरुल अव्वलीन, ये झूठी कहानियां हैं पहले लोगों की, असातीर उस्तूरा की जमा है जिसकी हकीकत ना हो, झूठी कहानी, वो भी तौहीद और मौत का दावा रखते थे, दोबारा जिंदा होना है तौहीद माए झूठी कहानियां है, ले यहमेलु अल्लामु लिल आकिबा, ले यहमेलु नतीजा ये निकलेगा, आकिबत अंजाम नतीजे को कहते हैं, उठाएंगे वो बोझ अपने कामेला तन पूरे क़यामत के दिन, वमिन औज़ारिल्लज़ीना, और उन लोगों के बोझों में से भी, युज़िलूनहु, जिनको गुमराह करते थे बग़ैर इल्म बग़ैर दलील के, अपने बोझ भी उठाएंगे, और जिनको गुमराह करते थे उनके बोझ भी उठाएंगे, गुमराह करने के बोझ, अला सामा यज़िरून, खबरदार पूरा है वो बोझ जो वो बोझ उठाएंगे, कदम अकर लज़ीन मिन क़ब्लिहिम तख़फ़ीफ़ दुनियावी, तहकीक खुफिया तदबीरें की थी उन लोगों ने, मिन क़ब्लिहिम, जो मुशरिकों से पहले थे, फ़अक़ल्लाहु बुनियानहुम मिनल क़वाइद, सबरा दुनियावी, आपस आया अल्लाह करीम उन इमारतों को, मिनल क़वाइद बुनियादों से, अल्लाह आया यानी अल्लाह का हुक्म आया उन इमारतों की बुनियादों से, फखर्रा अलैहिमुस सक्फ, बस गिर पड़ी उनके ऊपर छत, सारे छत के नीचे दबकर मर गए, मिन फौकिहिम, गिर पड़ी उनके ऊपर छत उनके ऊपर से, वअताहुमुल अज़ाबु मिन हैसु ला यशूरून, इलावा नाकाम रहने के, और आए उनके पास अज़ाब यहाँ से उनको वामो गुमान भी नहीं था। आगे नहीं चलते मौलाना, मेरी तरफ देखे, मैं मिसाल समझा दू, सतूनों पर एक इमारत खड़ी है, बनाने वालों ने सतून बनाए, सतूनों के ऊपर छत बनाई, बस पता ये चला कि सतून गिरे और छत बनाने वालों के ऊपर आ गिरी, नीचे दबकर मर गए,
تو یہ اللہ نے مثال بیان کی ہے، ستون گرے، چھت نیچے آ پڑے، بنانے والے چھت کے نیچے دب کر مر جائیں۔ مشرقین، تم میرے محبوب کے خلاف منصوبے بنا رہے ہو، جس طرح ستون گرے، چھت اوپر آ پڑے، بنانے والے نیچے دب کر مر جائیں۔ تمہارے جتنے بھی منصوبے ہیں میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، تمہاری اپنی ہلاکت کا باعث بنے گے۔ جملہ لکھ لو، تسلی نہیں ہو رہی ہے۔ میرے نبی کے خلاف منصوبے بنانے سے باز آ جاؤ، ورنہ تمہارا ہر منصوبہ تمہاری اپنی تباہی کا باعث ہوگا۔ آؤ جی، مقام حل ہو گیا، مقام حل ہو گیا۔ ثم یوم القیامت یخزیہم ثمر اخروی اطفی اخروی، پھر قیامت کے دن یخزیہم رسوا کرے گا اللہ کریم ان کو، ویقول نمونہ خزی، رسوائی کا نمونہ، ایک رسوائی یہ بھی ہے، کہے گا اللہ کریم میں نہ شرکا آئی، کہاں ہے میرے شریک، الذین وہ شریک، کنتم مخالفت کیا کرتے تھے، فیہم ان وجہ سے، فیہم کا معنی لکھے آپ تو فی کا معنی کریں گے، میں ان میں، یہ کیا معنی ہے، جن میرے شریکوں کی وجہ سے تم مخالفت کیا کرتے تھے، کہاں ہے میرے شریک، میں جی فلاں دربار کا سگ ہوں، میں فلاں دربار کا کتا ہوں، اور تم وہابی ہو، مخالف ہو، فلاں فلاں، جن کی وجہ سے تم مخالفت کرتے تھے موحدین کی، آج وہ کہاں ہے میرے شریک۔ ہونا مقام سمجھ آیا، کیا فرمائے گا قیامت میں، جن میرے شریکوں کی وجہ سے تم مخالفت کرتے تھے توحیدیوں کی، آج وہ میرے شریک کہاں ہیں، نکالو ان کو باہر، لے آؤ سامنے۔ قال الذين اوتوا العلم ادخال الہی، اچھا فیہم کے نیچے من الانبیاء والمومنین، جن شریکوں کی وجہ سے تم انبیاء اور مومنین کی مخالفت کیا کرتے تھے، وہ شریک کہاں ہیں، ادخال الہی، اللہ نے اپنی بات داخل کر دی، اصطلاحات میں پڑھ چکے ہو، اس حالت کو دیکھ کر کہیں گے وہ لوگ جو دیے گئے علم، جو علم دیے گئے، وہ یہ کہیں گے ان الخزی الیوم، یقیناً پوری کی پوری ذلت، پوری کی پوری رسوائی آج کے دن، پسوا اور پورا پورا عذاب علل کافرین، کافروں پر ہوگا، نا پوری ذلت اور پورا عذاب کافروں کو ہوگا، جو گناہگار مومن ہیں خزی رسوائی ان کو بھی ہوگی، جو گناہگار مومن ہیں عذاب ان کو بھی ہوگا، اللہ پاک صاف کر کے پھر بھیجے گا، لیکن پوری ذلت اور پورا عذاب صرف کافروں کو ہوگا، تھوڑا سا ان کو بھی چکھنا پڑے گا، اللہ نے کر بھیج دیا جہنم میں گناہگار موحد کو، گناہگار مومن کو۔ مقام حل ہوا کہ نہیں، پوری ذلت اور پورا عذاب کس کو ہوگا، اور جو گناہگار مومن ہیں ان کو پورا عذاب نہیں ہوگا، پوری رسوائی، اللہ چاہے تو ویسے معاف کر دے، ورنہ جہنم میں داخل کر کے پاک صاف کر کے پھر بھیج دے۔ الذین توفاہم الملائکہ، یہ الکافرین، الکافرین کی صفت آ گئی، الذین توفاہم الملائکہ، کون کافر، وہ کافر، توفاہم الملائکہ، فوت کرتے ہیں، قبض کرتے ہیں ان کو فرشتے، پورا پورا لیتے ہیں، یعنی کفر و شرک پر وہ مرتے ہیں، اس حال میں ظالمین انفسہم، درحالے کہ وہ ظلم کرنے والے ہوتے ہیں اپنی جانوں پر، جو اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے ہوتے ہیں شرک کر کے، فرشتے ان کی روحیں نکالتے ہیں، فَأَلْقَوْا السَّلَامَ، یہ متعلق ہے نا شرکائی کے ساتھ، اللہ فرمائے گا کہاں ہے میرے شریک، جن کی وجہ سے تم جھگڑا کرتے تھے انبیاء سے اور موحدین سے، فَأَلْقَوْا السَّلَامَ، پس مشرق ڈالیں گے پیغام صلح، السلام کا معنی لکھیں پیغام صلح، اللہ ہمارے ساتھ صلح کر لے، ما کنا نعمل من سوء، نہیں کیا کرتے تھے ہم کوئی برا کام، ہم نے تو کوئی برا کام نہیں کیا، من سوء یعنی کہ جائیں گے شرک، شرک تو بات کی بات ہے اللہ، ہم تو کوئی برا کام نہیں کرتے تھے،
بلا رب الہی کیوں نہیں؟ ان اللہ علیم بما کنتم تعملون، یقین اللہ کریم جاننے والا ہے جو تم عمل کر رہے کیا کرتے تھے. نہ یہ کہہ رہے ہیں ما کنا نعمل من سوء، اللہ نے فرمایا کہاں ہے میرے شریک جن کی وجہ سے تم موحدین کے ساتھ جھگڑے کرتے تھے، انبیاء سے جھگڑے کرتے تھے. وہ کہیں گے اللہ ہم تو کوئی برا کام نہیں کرتے تھے، ہم تو کوئی یہ مشرک برا کام نہیں کر رہے ہیں آج کل درباروں پر مزاروں پر نہیں کر رہے ہیں. قیامت میں کہیں گے ہم برا کام نہیں کرتے تھے. مولانا ابو ہاشمی ذرا صفحہ پہلے کھول لو، سورۃ الانام آیت نمبر 23. ثم لم تكن فتنتهم، صفحہ کھولو 272 پہلی سطر. وَيَوْمَ نَاشِرُهُمْ جَمِيعًا، جس روز جمع کریں گے ہم تمام کو عابد اور معبود. ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا بِرَبِّهِمْ، فرمائیں گے ان جو شرک کیا تھا، مشرکوں کو فرمائیں گے اے شرکاؤکم کہاں ہے تمہارے شریک، الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ، جن کو تم خیال کیا کرتے تھے کہ یہ سفارشی ہیں. ثم لم تكن فتنتهم، پھر نہیں ہوگا گندا جواب ان مشرکوں کا، الا مگر یہ کہ کہیں گے واللہ میں قسم اللہ کی، ربنا جو ہمارا رب ہے، اللہ کی قسم ما کنا مشرکین، ہم تو مشرک نہیں تھے. آؤ جی اب آؤ، ما کنا نعمل من سوء، نہیں کیا کرتے تھے ہم کوئی برا کام. برا کام تو کرتے تھے، سامنے لکھو، اب اس کی حاشیہ لکھنا ہے. شرک کو گناہ سمجھ نہیں تھا، شرک کو گناہ مرنا بلند مقام حل ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ مشرک کہے گی ہم نے کوئی برا کام نہیں کیا، برے کام تو کرتے ہیں، پھر کیوں کہے گی ہم نے برا کام نہیں کیا مولانا سے؟ کیونکہ انہوں نے شرک کو گناہ، وہ تو اس کو اچھا کام سمجھ کر کر رہے ہیں. اور آپ پرانے ساتھیوں کو جملہ کر یاد ہو حضرت شیخ القرآن رحمت اللہ پنڈی والوں کا، کہ دو گناہ کاروں کو اللہ توبہ کی توفیق نہیں دیتا، نمبر ایک، نمبر ایک سارے بتاؤ نا، نمبر ایک مشرک اور نمبر دو بدعتی. مشرک وہ تو اس کو گناہ سمجھتا ہی نہیں، اور بدعتی جو بدعت کر رہے وہ تو اس کو ثواب سمجھ کر کر رہے، وہ کیسے بدعت چھوڑے؟ یہ انہوں نے اس کو گناہ سمجھا ہی نہیں تھا، شرک کو تو گناہ سمجھا ہی نہیں تھا. اور نمبر دو جواب لکھو، نمبر دو، یا جھوٹ بولیں گے، یا فادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا، تخفیف اخروی، داخل ہو جاؤ جہنم کے دروازوں میں سے، ہمیشہ رہنے والے ہو گے تم جہنم میں. فالا بے سلبتا، پورا ٹھیکانے آکڑ کرنے والوں کا. وقیل للذین اتقوا، بشارت دنیاوی، اور کہا جاتا ہے ان کو اتقوا جو بچتے رہے شرک سے. ماسا انزل ربکم، کیا کچھ اتارا ہے تمہارے رب نے؟ کالو تو کہتے ہیں خیرن، بڑی برکت کی چیز. للذین احسنوا، مقدم اور حسنۃ المبتدا مؤخر نحوی ہو. للذین احسنوا، ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اخلاص سے نیکی کی اس دنیا میں، لکھا ہے اس اخلاص والی نیکی میں کالو خیرن بھی داخل ہے، وہی کے بارے میں کہنا کہ یہ بڑی برکت کی چیز ہے، یہ بات بھی احسنوں میں داخل ہے. ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اخلاص سے نیکی کی اس دنیا میں، حسنۃ تو نہ بڑی بھلائی ہے، لکھا ہے توفیق اعمال صالحہ وعد ثواب، اللہ ہمارے سایہ کی اور زیادہ توفیق دیتا ہے، ثوابوں کے وعدے کرتا ہے. ولدار الاخرت خیر، بشارت اخروی، اور البتہ آخرت کا گھر بہت بہتر ہے اور زیادہ، لکھا ہے جو جائے ظہور ثواب ہے، ثواب ظاہر وہاں ہوگا. ولنعم دار المتقین، اور البتہ اچھا گھر ہے شرک سے بچنے والوں کا. یعنی کون سے جنات؟ یعنی باغات، یہ بیان ہے دار کا، دار المتقین، کون سا گھر؟ یعنی باغ ہمیشگی کے، داخل ہوں گے ان میں، جاری ہوں گی ان کے، جلدی بتائیں نا، درختوں کے نیچے، نمبر دو محلات کے نیچے، نہریں، کتنی قسم کی نہریں؟ چار. سورت محمد آیت نمبر 15. لہم فیہا ما یشاؤون، واسطے ان کے جنت میں وہ نعمتیں ہوں گی جو وہ چاہیں گے. حوروں کو سور و غلمان، رنگ رنگست، تجلی ہائے جانان، رنگ رنگست، خدا خود میزبان مائی جاست، غذا پر خانے مہمان، رنگ رنگست،
ان کی کیا تخصیص ہے جو کالو کہتے ہیں؟ ٹھیک ہے ان کو بھی اچھے بدلے ملیں گے, لیکن نہ کا اللہ اسی طرح بدلا دیتا ہے شرک سے بچنے والوں کو جو بھی ہوں. اللہ سین خال اپنی بات داخل کر دی اللہ نے درمیان میں مضمون چل رہا تھا, وہ متقین تتوفاهم الملائکہ فوت کرتے ان کو فرشتے, روحیں نکالتے ان کی فرشتے, اس حالت میں طیبین کے پاک ہونے والے ہوتے ہیں وہ لوگ, کس سے؟ شرک سے پاک ہونے والے ہیں. سبحان اللہ. اور دوسرا مانا سنو مولانا, فرشتے ان کی روحیں نکالتے اس حال میں طیبین کہ وہ کلمہ طیبہ والے ہوتے ہیں. دوسرا مانا کلمہ طیبہ والے ہوتے ہیں. تیسرا مانا سنو, روحیں نکالتے ان کی اس حال میں طیبین کہ وہ خوش ہونے والے ہوتے ہیں, خوشی خوشی ان کی روح نکلتی ہے. یقولون فرشتے کہتے ہیں سلام علیکم کہ تھا تمہارا پیر ہوئے اللہ کی طرف خیر ہوئے, سلام ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سلامتی ہو تم پر. جملہ اس لیے ہے دوام و استمرار. ادخلوا الجنۃ بما کنتم تعملون, داخل ہونا تم جنت میں قیامت میں, نیچے لکھا ہے قیامت میں, وجہ اس کے جو تم عمل کیا کرتے تھے. عمل یہ زہری سبب ہے جنت جانے کا, حقیقی سبب اللہ کی رحمت ہے. حال ينظرون تخویب دنیاوی, نہیں انتظار کر رہے یہ لوگ اللہ مگر ان تعطیہ ان کے پاس موت کے فرشتے, اور یاتی امر ربے کا یا حکم تیرے رب کا, یعنی قیامت فرشتوں کے انتظار ہے یا قیامت کی. امر ربے پر لب لکھ لیں, عذاب بغیر ملکہ کے فرشتے آئے یا عذاب آئے بغیر ملکہ کے. کذالک فعل الذین من قبلہم, نیچے لکھا ہوا ہے اصرار علی الکفر, اس اصرار میں سین نہیں ہے, سواد بنا ہو اس کو, سواد اڑ جانا کفر پر. اسی طرح کیا تھا ان لوگوں نے اصرار اڑ جانا کفر پر, اسی طرح کیا تھا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے. سو سزا یا ہوئے وما ظلمہم, نہیں ظلم کیا ان پر اللہ نے اس سزا میں, لیکن وہ اپنی جانوں کے ساتھ خود ظلم کیا کرتے تھے. فاصاب, بس تمہارا حال بھی ایسا ہوگا. فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا, سَيِّئَات پر چھوٹا سا لگ لکھیں جزا, عبارت فَأَصَابَهُمْ جَزَاءُ سَيِّئَات, یہ کیوں عبارت ہے؟ بس پہنچی ان کو سزا ان برائیوں کی جو انہوں نے کی تھی, پہنچی ان کو سزا ان برائیوں کی. وَحَاقَ بِهِمْ, اتر پڑا ان کے ساتھ مَا وہ عذاب, مَا كَمَنَ عذاب, جس کے ساتھ وہ مزاق کیا کرتے تھے. وَقَالَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا شِكْوَى, اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے شرک کیا, مشرک کہنے لگے, لَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا عَبَدْنَا مِن دُونِهِ, اگر چاہتا اللہ کریم نہ عبادت کرتے ہم اللہ کریم کے علاوہ, من شأن کسی چیز کی. آؤ جی, اللہ چاہ رہا ہے تو ہم چور کی عبادت کر رہے ہیں, اللہ نہ چاہتا تو ہم عبادت نہ کرتے. ورنہ چور چوری کرے اور کہے اللہ چاہ رہا تھا تو میں نے چوری کی ہے, اللہ نہ چاہتا تو میں چوری نہ کرتا. واہ بھائی واہ, ذمہ اللہ کے لگا دیا, جواب آ رہا ہے. نہ عبادت کرتے ہم اللہ کریم کے سوا کسی چیز کی, نہ نو ہم ولا آبا اور نہ ہمارے باپ دادا, ولا حرم نہ من دونہ من شیء, اور نہ حرام کرتے ہم من دونہ اللہ کے حکم کے بغیر, من دونہ اللہ کے حکم کے بغیر من شیء کوئی چیز, لکھیں یعنی شرک فعلی نہ کرتے, اپنی طرف سے ہم حرام نہ کرتے چیزوں کو, اللہ چاہ رہا ہے تو ہم حرام کر رہے ہیں. تفصیل آئے گی انشاءاللہ سورۃ المائدہ میں. ما جعل اللہ من بحیرۃ ولا صائبۃ ولا وسیلۃ ولا, ہم وہاں عرض کریں گے کیسے یہ چیزوں کو حرام کرتے تھے. کذالک فعل الذین من قبلہم, جواب شکوہ, بےہودہ حرکتیں, یہ مجادلہ نئی بات نہیں ہے, اسی طرح کیا تھا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے. فعل الرسول الا البلاغ المبین, بس نہیں ذمے رسولوں کے مگر پہنچا دینا صاف صاف, یعنی دعویٰ واضح اور دلیل صحیح, دعویٰ واضح کر کے سنا دینا, صحیح دلیلیں بیان کر دینا رسولوں کے ذمے ہے. وَأَنَّ قَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا, دلیل نقلی اجمالی از انبیاء, دلیل نقلی کے ساتھ اس میں ایک قسم یہ ہے متعلق ہے شکوا کے, پیچھے دیکھیں مہربانی, قال الذین اشرکوا, یہ شکوا تھا, اللہ چاہ رہا ہے تو ہم عبادت کر رہے ہیں, اللہ چاہ رہا ہے تو ہم چیزیں حرام کر رہے ہیں, تو یہ اسی شکوے کے ساتھ متعلق ہے بطور جواب. میں لکھواتا ہوں, مانا سن لو.
کریم نے ہر ایک امت میں ایک پیغمبر کون سا پیغام دے کر انعبد اللہ یہ کہ عبادت کرو تم صرف اللہ کی مالی عبادت بدنی عبادت لسانی عبادت لکھا ہے فَجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ اور بچو تم طاغوت کی عبادت سے عبارت تھی فَجْتَنِبُوا عبادت الطَّاغُوتَ نیچے لکھا ہوا عبادت الطَّاغُوتَ طاغوت کی عبادت سے بچو سامنے جملہ لکھو اگر یہی بات ہوتی کہ اللہ چاہتا ہے تو ہم شرک کرتے ہیں تو پھر شرک مٹانے اور توحید کی دعوت دینے کے لیے اللہ نے پیغمبر کیوں بھیجے؟ اور جواب سمجھ آیا؟ کیا جواب ہے؟ اگر یہی بات ہوتی اللہ چاہتا ہے تو ہم شرک کرتے ہیں تو پھر شرک مٹانے اور توحید کی دعوت اللہ نے رسول کیوں بھیجے؟ معلومات تم غلط کر رہے ہو، ورنہ مشیت اور چیز ہے، رضا اور چیز ہے، اللہ کا راضی ہونا اور چیز ہے، چاہنا اور چیز ہے. آؤ، اور طاغوت کا ایک جملہ آپ کے پاس لکھا ہوا ہے. طاغوت کس کو کہتے ہو؟ اس کل معبود من دون اللہ، ہر وہ معبود جو اللہ کے علاوہ، اس کو طاغوت کہتے ہیں. نمبر دو لکھے ہوا شیطان، وکل من یدعو الضلالہ، جو گمراہی کی طرف بلائے اس کو بھی طاغوت کہتے ہیں، شیطان کو بھی طاغوت کہتے ہیں. ابو سعود کا حوالہ. ایک جملہ اور میرا بھی لکھ لو، وہ سرکش جو لوگوں کو اپنی عبادت کی طرف بلائے، وہ سرکش جو لوگوں کو اپنی عبادت کی طرف بلائے. آؤ جی، فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللَّهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ، کچھ ان میں سے وہ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی. لکھا ہے بوجہ انابت کے حق قبول کیا، دل صاف تھا ان کا. ومن کچھ ان میں سے وہ ہیں من حق قتل ہی زلالہ، کہ ثابت ہو گئی اس پر گمراہی بوجہ انات کے نہ مانا. نیچے لکھا ہے فصیرو تخویف دنیاوی، پس چلو پھرو تم زمین میں، فنظرو غرد سیر، پس دیکھو کیسے ہوا انجام مکذبین جھٹلانے والوں کا. ان تحرس علی ہداہم، تسلی نفی مختار کل، آپ صلی اللہ علیہ وسلم زبردستی ہدایت نہیں دے سکتے. ان تحرس میرے محبوب، اگر آپ حرص کریں علی ہداہم ان کی ہدایت پر، اگر آپ ان کی ہدایت پر حرص کریں، آئے یہ مومن ہو جائے، یہ مسلمان بن جائے، وہ کلمہ پڑھ لے. اوپر لکھا ہوا ہے فلا ينفع حرصک، کیا لکھا ہے پڑھو تو صحیح، فلا ينفع حرصک، جزا مقدر. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حرص فائدہ نہیں دے سکتی. ایک جزا یہ ہے، دوسری جزا نیچے لکھی ہوئی ہے، ایک دو بناؤ نا، ایک دو یہ دوسری جزا. اگر آپ حرص کریں ان کی ہدایت پر، لا تقدر علی ذالک، لا تقدر علی ذالک، دوسری جگہ آپ اس بات پر قدرت نہیں رکھتے. کیوں؟ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي مَن يُضِلُّ، فَيَقِينًا اللہ کریم نے ہدایت دیا کرتا اس بندے کو جس کو خود گمراہ کرتا ہے. یُضِلُّ جس کو خود گمراہ کرتا ہے، اللہ اس کو ہدایت نہیں دے، خود کیوں گمراہ کرتا ہے؟ نیچے لکھے بوجہ اس کے اناد کے، ضد کی وجہ سے جس کو اللہ گمراہ کرتا ہے اس کو ہدایت نہیں دیتا. فَمَا لَهُم مِّن نَّاصِرٍ فِي شَفَاعَةِ قَارِي، نہیں ہوگا واسطے ان کے کوئی مددگار. فَأَقْسَمُوا زَجَر، لکھو اقسام باللہ کے، انکار توحید کے ساتھ انکار قیامت.
انکار توحید کے ساتھ انکار قیامت اور قسمیں اٹھاتے اللہ کریم کے نام کی زیادہ ایمان میں سخت قسمیں اپنی کون سی لا یبعث اللہ من یموت نہیں زندہ کر کے اٹھائے گا اللہ کریم اس بندے کو جو مر جاتا ہے جو مر جاتے اللہ اس کو زندہ کر کے نہیں اٹھائے گا بھلا کیوں نہیں اٹھائے گا کیوں نہیں رد پر مشرقین رد مشرقوں کی بات اللہ نے رد کی بھلا کیوں نہیں اٹھائے گا وعدن علیہ حقا اب عبارت تھی وعدنا وعدن کیا عبارت تھی وعدنا وعدن وعدہ کیا ہم نے وعدنا وعدن یوں نکالو تب بھی ٹھیک ہے اور دوسرا وعدہم اللہ وعدن وعدہم اللہ وعدن وعدہ کی اللہ کریم نے ان سے وعدہ کرنا ہے وعدن علینا علیہ حقا وعدنا علیہ وعدہ وعدنا نکالو آپ کی مرضی وعدہ اللہ نکالو آپ کی مرضی وعدہ ہے اللہ کریم کے ذمہ سچا لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں باوجود قیام دلائل کے ہیں لوگوں کو پتہ ہی نہیں اللہ تو زندہ کر کے اٹھائے گا لیبین لہم الذی حکمت حشر و نشر اول کیوں اللہ زندہ کر کے اٹھائے گا وجہ تاکہ واضح کرے اللہ کریم واسطے ان کے بطور معائنہ کے اللہ سے ان کے اوپر اللہ کریم واضح کرے کیا چیز یختلفون اختلاف کیا کرتے تھے دنیا میں موحدین کے ساتھ جن چیزوں میں موحدین کے ساتھ اختلاف کرتے تھے اللہ واضح کرے گا ورنہ اللہ نے دنیا میں واضح نہیں کیا کہ مومن حق پر ہے چپ کر رہے ہو واضح نہیں کیا قیامت میں کیا چیز واضح کرے گا لکھا ہوا ہے بطور معائنہ کے بطور دنیا میں اللہ نے واضح کر دیا ہے دلائل کے ذریعے مومن حق پر ہیں قیامت میں اللہ ان کو آنکھوں سے دکھائے گا پریکٹیکل واضح کرے گا یہ جہنم میں اور یہ جنت میں جا رہے ہیں اب پریکٹیکل واضح کر کے اللہ دکھائے گا وَلَيَعْلَمَ الَّذِينَ كَفَرُوا نمبر دو عورتوں کے معلوم کر لیں کافر معائنہ کے وقت دیکھیں گے نا آنکھوں سے معلوم پھر معائنہ کے وقت انہم کانو کاذبین کہ یقیناً وہ جھوٹے تھے کاذبین پر دنیا میں آنکھوں سے دیکھ لیں گے دنیا میں ہم جھوٹے تھے قیامت کا دن ہوگا آنکھوں سے دیکھ لیں گے معائنہ کر لیں گے کافر کہ ہم جھوٹے تھے دنیا میں انما قولنا لشیء تم کہتے ہو اللہ زندہ کر کے نہیں اٹھائے گا رفع استبعاد وقوع قیامت کا واقع ہونا ممکن ہے اس کو بعید نہ سمجھو کیوں یقیناً بات ہماری کسی چیز کے لیے اردنا جب ارادہ کرے ہم اس چیز کا نقولا یہ کہ کہتے ہیں ہم لہو واسطے اس کے کن ہو جا فیکون اس فیکون کے اوپر لکھ لو فہوا بس فہوا یکون عبارت تھی یہ فیکون امر کے جواب میں نہیں ہے نحویو عبارت تھی کن فہوا یکون یہ پورا جملہ کن کے جواب میں ہے ہم کہتے ہیں وہاں سے اس کے ہو جا فہوا یکون بس وہ کام ہو جاتا ہے ہم کسی چیز کا ارادہ کریں تو ہم کہتے ہیں کن ہو جا نہ یہ بھی ہمارے سمجھانے کے لیے فرمایا اللہ کو کہنے کی بھی کوئی محتاج ہی نہیں خالی ارادہ کرتے اور کام ہو جاتا ہے والذین ہاجروا فی اللہ بشارت للمؤمنین وحکم ہجرت یہ ہجرت حبشہ کا تذکرہ ہے خیال کرنا مکی صورت ہے والذین ہاجروا فی اللہ وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی اللہ کی خاطر فی اللہ کا معنی کیا اللہ کی خاطر من بعد ما ظلموا لکھا ہے اور حبشہ چلے گئے بعد سے ظلم کیے گئے لَنُبَوِّئَنَّهُمْ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً سمرہ دنیا میں ضرور ٹھکانہ دیں گے ہم ان کو دنیا میں اچھا کون سا اچھا ٹھکانہ نیچے لکھا ہے مسکن مدینہ طیبہ حبشہ جانے والوں کو ہم مدینہ طیبہ میں رہائش دیں گے والاجر الآخرہ سمرہ اخروی البتہ اجر آخرت اکبر بہت بڑا ہے لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ کاش جانتے ہوتے کافر بے خبر کاش کے جانتے ہوتے کافر بے خبر کیا جانتے ہوتے اوپر لکھا ہے اجر ہجرت کا جانتے ہوتے کافر اجر اور ترغیباً مسلمان ہو جاتے الذین صبروا علی ربہم یتوکلون صفت اول مہاجرین وہ مہاجرین جنہوں نے صبر کی اڈٹے رہے ناگوار معاملات پر والا دوسری صفت اپنے پرور دیوار صرف یا توکل ان بھروسہ کرتے ہیں یہ نہیں سوچا کہ سفر میں کیا کھائیں گے پیئیں گے نہ چل پڑے اللہ کے بھروسے پر فما ارسلنا من قبلک الا رجالا لکھا ہے جواب سوال مقدر آگے اس جملے کو پورا کریں کہ بشر رسول نہیں بن سکتا بشر رسول نہیں بن
جواب ہمارا سلامین قبل کلا رجالا نہیں بھیجی ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے مگر صرف مرد مرد رسول بنا کر بھیجے نوحی الیہم عرض کیا تھا نا مرد اور عورت کی تقسیم نورانیوں میں نہیں ہوتی بشر میں ہوتی ہے بشریت ثابت ہو گئی نوحی الیہم ہم وحی کرتے رہے ان کی طرف فسلو پوچھ لو مکہ کے منکرو اہل ذکر اہل علم سے اہل کتاب پوچھ لو تم اہل کتاب اہل علم سے جو تمہارے زام میں بھی اسلام کے دشمن ہیں یہودی دشمن ہیں عیسائی دشمن ہیں ان علماء سے پوچھو رب کے پیغمبر بشر ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا بشر ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا ان سے پوچھ لو فصل اہل ذکر مکہ کے منکروں پوچھ لو اہل علم سے اہل کتاب سے وہ بھی تو اسلام کے دشمن ہیں ان سے پوچھ لو ان کنتم لا تعلمون اگر تم نہیں جانتے ہو لا تعلمون کا جملہ بشر رسول ہو سکتا ہے یا نہیں اگر تم نہیں جانتے کہ بشر رسول ہو سکتا ان اہل علم سے پوچھ لو وہ بھی تو دشمن ہیں جیسے تم اسلام کے دشمن ہو وہ بھی مخالف ہیں ان سے پوچھنے چلو بالبینات عبارت ارسلناہم بالبینات نیچے لکھا ہوا ہے ہم نے بھیجا ان مردوں کو وہ جو رسول تھے کس کے ساتھ بھیجا بالبینات معجزات کے ساتھ یعنی دلائل کے ساتھ واضح دلائل کے ساتھ بھیجا وصبر اور کتابوں کے ساتھ یعنی احکامات دے کر بھیجا فانزلنا الیک ذکر ترغیب الی القرآن اور اتاری اتارا ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ذکر نصیحت اتاری ہے کہ انہیں تو بینا للناس فریس نبیہ تاکہ آپ واضح کریں لوگوں کے لیے ما نزل الیہم اس قرآن کو جو اتارا گیا ان کی طرف اس نصیحت کو آپ نے واضح کرنا ہے وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ فَرِيزَ اُمَّتَ تاکہ وہ غور فکر کریں مولانا اللہ نے قرآن اتارا آپ پر لے تو بینا للناس آپ لوگوں کے لیے واضح کریں وضاحت کریں اس کے اوپر لفظ لکھ لو دو لفظ ہیں ثبوت حجیت حدیث بس کیا لفظ لکھے ہیں کیا معنی قرآن اللہ نے اتارا لیکن اس کو واضح کس نے کرنا ہے پیغمبر نے یہی واضح کرنا تو حدیث ہے اللہ اعوذ باللہ منکرین حدیث کہتے ہیں کہ پیغمبر کی مثال ایسے جیسے ڈاکیا ہوتا ہے خط آ کر اس نے حوالے کر دیا خط جانے اور ہم جانے پیغمبر نے قرآن دے دیا ہم جانے اور قرآن جانے پیغمبر کا کیا اس میں واسطہ اور دخل ہے معاذ اللہ مولانا نا قرآن اللہ نے اتارا لیکن واضح کس نے کرنا ہے سمجھانا کس نے ہے اللہ کے پیغمبر نے یہ ہے حدیث کے حجت ہونے کی دلیل قرآن میں اللہ نے فرمایا اقیم الصلاۃ نماز قائم کرو کیسے کرنی ہے پیغمبر سمجھائے گا آتو زکاة ادا کرو اب کس مال پر کرنی ہے کتنی کرنی ہے مقدار کیا ہے پیغمبر واضح کرے گا اتم الحج والعمرۃ للہ حج اور عمرہ کو اللہ کی رضا کے لیے پورا کرو حج کا مکمل طریقہ کیا ہے عمرے کا مکمل طریقہ کیا ہے یہ پیغمبر واضح کرے گا تو حدیث کی حجت ہونا اور حدیث پاک کا اس سے اس بات ہو گیا کہ نہیں ہو گیا آگے چلو افامن الذین مکروا السیئات چار قسمیں آ رہی ہیں مصیبتوں کی ذرا خیال افامن الذین مکروا السیئات کیا بس امن میں آ گئے ہیں وہ لوگ جو تدبیریں کرتے ہیں بری بری نیچے لکھا ہے زال و ازلال خود بھی گمراہ ہیں لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں تدبیریں کرتے ہیں بری بری کیا وہ امن میں آ گئے ہیں کس بات سے اَن يَخْسِفَ اللَّهُ بِهِمُ الْأَرْضَ کہ دھنسا دے اللہ کریم ان کو زمین میں اللہ نہیں دھنسا سکتا مکر کرنے والے جو ہیں مطمئن ہو گئے ہیں اچھا اس کے نیچے لفظ لکھا ہوئے اول غیبی احیانی کیا زمین میں دھنس جانا یہ ہے تو غیب والی مصیبت غیب سے آتی ہے آتی کبھی کبھی ہے ہمیشہ تو اللہ نہیں دھنساتا اسی لیے کہ وہ غیبی احیانی او یاتیہم العذاب من حیث لا یشعرون نمبر دو مصیبت بواسطہ انسان یا آئے ان کے پاس عذاب من حیث لا یشعرون اس جگہ
سے ان کو وہم و گمان بھی نہ ہو جیسے بدر میں بے سر و سامان مسلمانوں کی جانب سے، بے سر و سامان مسلمانوں سے اللہ کریم نے ان کو مروایا، 70 کافر مارے گئے، 70 پکڑے گئے۔ ایک مصیبت ہوتی غیبی، یعنی غیب سے آئے کبھی کبھی، جیسے زمین میں دھنس جانا یا کسی انسان کے واسطے سے مصیبت آ گئی، غیبی معمولی خاص، غیبی آگے جملہ مکمل کر لو، غیبی معمولی خاص یاد نہیں رہے گا، خاص شخص کی حالت کے لحاظ سے، خاص شخص کی حالت کے لحاظ سے۔ تکلبہم یا پکڑ لے اللہ کریم ان کو ان کے چلنے پھرنے میں، چہل پہل ان کو پکڑ لے، جیسے کوئی مرض دفاتر کوئی یکدم تکلیف آئے، فالج گرا بندہ مفلوج ہو گیا، یہ خاص حالت کے اعتبار سے کوئی تکلیف آئے، یا فما ہم من معجزین، ان امور میں سے کوئی امر بھی ہو نہیں ہوں گے وہ عاجز کرنے والے اللہ کو۔ او یاخذہم علی تخوف، چار مصیبت آ گئی، غیبی معمولی عام، غیبی معمولی عام، عام لوگوں کے اعتبار سے، یا پکڑ لے اللہ کریم ان کو علی تخوف، کھٹاتے کھٹاتے، جیسے کہت و وبا کہت آیا، سارے کے سارے مر گئے بستی والے، وبا آئی سینکڑوں بندے کٹھے مر گئے، اللہ کر سکتا ہے، ورنہ اب تخوف کے سامنے ایک لفظ لکھو، نمبر ایک، بے معنی کھٹانا، نمبر دو، خوف سے بے معنی ڈرانا، اب میں معنی کرتا ہوں، یا پکڑ لے اللہ کریم ان کو ڈراتے ڈراتے، ایک دوسرا معنی یہ ہے، ایک معنی کھٹاتے کھٹاتے، کہت بھیج دے، وبا بھیج دے، بہت سارے بندے کٹھے مر جائیں، یا اللہ کریم ان کو پکڑ لے اللہ تخوف، کھٹاتے کھٹاتے یا ڈراتے ڈراتے، فَإِنَّ رَبَّكُمْ لَرَءُوفُ الرَّحِيمُ، یقیناً تمہارا پروردگار نرمی کرنے والا ہے، رحم کرنے والا۔ علت ہے کہ اللہ پاک اتنے بیان کیوں سناتا ہے، اولم یروا الی ما خلق اللہ من شیء، چوتھی اگلی دلیل، کیا نہیں انہوں نے غور کیا، الی ما، اس کی طرف ہو جو پیدا کی اللہ کریم نے کوئی چیز، انہوں نے چیزوں کو نہیں دیکھا، یا تفیو ظلالہ عن الیمین والشمائل، ڈھلتے ہیں سائے ان کے دائیں جانب اور بائیں جانبوں کو، سجدا للہ، ترالے کے سجدہ کرنے والے ہوتے ہیں سائے اللہ کریم کا، لکھ منقاد ہونے والے اللہ کا حکم ماننے والے، وہم داخرون، ترالے کے وہ ذلیل اور عاجز ہونے والے ہوتے ہیں، وہ سایہ دار چیزیں عاجز ہونے والی ہوتی ہیں، وللہ یسجد ما فی السماوات، من آگے نہیں چلتے، ظلالہ عن الیمین والشمائل، یمین مفرد ہے، شمائل جمع ہے، بات سمجھ بھی ہے کہ نہیں؟ اب حاشی کو دیکھو، اولم یروا الی ما خلق اللہ، ما، اب دیکھو حاشی کو، ما خلق، ما کا ما لفظ مفرد ہے، میم الی ما، الی ما نحویو، ما کیا ہے؟ لفظ مفرد ہے اور مانن جمع ہے، مانن، یمین کو بلحاظ لفظ کے لایا، چونکہ لفظ مفرد ہے ما کا، اس لیے یمین لایا، اور شمائل کو بعتبار مانا کے لایا ہے، چونکہ مانا جمع والا ہے۔ وللہ یسجد ما فی السماوات و ما فی الارض، اور اللہ ہی کا سجدہ کرتی ہے وہ کچھ جو آسمانوں میں، وہ چیزیں جو زمین میں ہیں، یس جو تو سجدہ کرتی ہیں، نیچے لفظ لکھو مولانا، مراد فرما بردار ہونا، مراد، کئی دفعہ یہ بات گزر چکی ہے، من دابتن والملائکہ، جانوروں میں سے، یعنی جانور اور بالخصوص فرشتے ہیں، وہ بھی اللہ کا سجدہ کرتے ہیں، سبحان اللہ، یعنی اللہ کا حکم مانتے ہیں، فرشتوں پر لکھا ہوا ہے باوجود رفعت قدر کے، اتنا مقام بلند ہونے کے باوجود فرشتے بھی اللہ کے فرما
بردار ہے سجدہ کرتے ہیں وہ ہم لا یستکبر ہو آکڑ نہیں کرتے کسے ان عبادت ہی اللہ کی عبادت سے آکڑ نہیں کرتے اطاعت خدا بندی سے یخافون ربہم من فوقہم ڈرتے رہتے ہیں اپنے پروردگار سے من فوقہم ترحالے کے رب اوپر ہے ان کے اوپر ہونے کا کیا معنی نیچے لکھا ہے بالا دست ہے ان کے اوپر اوپر طاقت والا ہے قوت والا ہے اوپر وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ اور کرتے ہیں فرشتے وہ کام یؤمرون جس کا حکم دیے جاتے ہیں مولانا لا یستکبرون کا ایک جملہ لکھوانا ہے حاشیے پر بڑا قیمتی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ شاہ عبد القادر صاحب کا مغرور لوگوں کو رکھنا زمین پر بڑا قیمتی جملہ خدا کی قسم سونے سے تولنے کے قابل ہے مغرور لوگوں کو سر رکھنا زمین پر مشکل پڑتا ہے نہیں جانتے کہ بندے کی بڑائی اسی میں ہے ریکڈ میں شاہ صاحب لکھ لو شاہ عبد القادر سے مراد ہے جملہ پڑھیں مغرور لوگوں کو سر رکھنا زمین پر مشکل اوکھا لگتا ہے اللہ کا سجدہ کون کرے کپڑے خراب لگا ہوا ہے مغرور لوگوں کو سر رکھنا زمین پر پڑھو مشکل پڑتا ہے نہیں جانتے کہ بندے کی بڑائی جتنا اللہ کے آگے سر جھکاؤ گے اللہ اتنی زیادہ بڑے گی اور عظمت عطا کرے گا آؤ وَقَالَ اللَّهُ لَا تَتَّخِذُوا إِلَٰهَيْنِ اثْنَيْنِ یہ آدھا دعویٰ سانگل پھر دعوے کو دہرایا پہلے دعویٰ تھا اَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا نَا پھر تھا إِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ پھر دوسری بار دہرایا وَقَالَ اللَّهُ اللہ کریم نے فرما دیا لکھے تمام مکلفین کو بواسطہ رسول رسولوں کے ذریعے جتنے بھی مکلف ہیں جو شریعت کے پابندی کے لائق ہیں ان کو فرما دیا لا تتخذوا الہین نہ بناؤ تو الہ اس نہیں یعنی دو نہ بناؤ مانا یہ اس نین تاقید ہے الہین کی دو نہ بناؤ تم الہ دو نہ بناؤ یا زیادہ جب دو کی اجازت نہیں ہے تو زیادہ کی کیسے اجازت ہوگی ایک جملہ سامنے لکھو علامہ سمخشری کا اردو میں لکھواتا ہوں یہ اثنین کے بارے میں نے کیا کہا یہ تاکید ہے الہین کی نبیو جملہ لکھو توحید کے سلسلہ میں جتنی تاکید ہو اتنی اچھی ہے توحید کے سلسلہ میں جتنی تاکید ہو اتنی اچھی ہے لا تتخذوا الہین اثنین جب دو الہ بنانے کی اجازت نہیں ہے زیادہ کی اجازت کیسے ہوگی تعدد کی نفی ہے نہ بناؤ تم الہ دو انما ہوا پکی بات ہے وہ الہ ایک فیا یا فرعون بس خاص مجھ ہی سے پس ڈرو تم دون غیری میرے علاوہ کسی سے نہ ڈرو والا ہو پانچویں اکلی دلیل آ گئی اللہ ہی کے لیے یعنی اس کے قبضے میں جو کچھ آسمان اور زمین میں وَلَهُ الدِّينُ وَاسِبًا اور اللہ ہی کے لئے عبادت ہمیشہ واسبًا کا معنی کیا ہمیشہ عربی والے عربی میں اگر لکھنا چاہیں تو دو لفظ عرض کرتا ہوں نمبر ایک دائمًا نمبر دو خالصًا دائمًا خالصًا اللہ ہی کے لئے عبادت ہمیشہ اللہ ہی کے لئے عبادت خالص وَسْفِ الْعَظِمَ فَغَيْرَ اللَّهِ تَتَّبُونَ زجر کیا اللہ کے علاوہ غیر سے ڈرتے ہو ڈر کر ان کو پکارتے ہو وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ مَنِ اَوَلْ حالانکہ نعمتیں اللہ نے دی ہیں پکارتے غیروں کو ان سے ڈر کر وَمَا بِكُم جو بھی ہیں تمہارے ساتھ کوئی نعمتیں فَمِنَ اللَّهِ پس اللہ کی طرف سے جو بھی نعمت ہے تمہارے پاس دینی یا دنیاوی پس اللہ کی طرف سے سُمَّ اِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ پھر علامہ عثمانی نے مانا کیا رحمہ اللہ سخت مصیبتوں پر لکھا ہوا ہے فَإِلَيْهِ تَجْعَلُونَ پس اللہ ہی کی طرف تم زاریاں کرتے ہو گڑ گڑاتے ہو لا الہ غیرہی کسی اللہ کے غیر کی طرف آجزی ہو گڑ گڑاتے نہیں ہو اللہ کی طرف گڑ گڑاتے ہو ورنہ آپ ذرا فرق ہے ایک عجیب بات ہے
نیچے مولانا تھانوی رحمہ اللہ کا معنی لکھا ہوا ہے، جس وقت پہنچتے تم کو ذرا سی تکلیف تو اللہ کی طرف گڑ چڑاتے ہو، اور مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے معنی کیا پہنچتے تم کو سخت مصیبت تو اللہ کی طرف گڑ چڑاتے ہو. میری طرف دیکھیں، میں ایک بات عرض کروں، اگر مشرکین کو ذرا سی تکلیف پہنچتی نا تو اللہ کو نہیں پکارتے تھے، بڑی تکلیف میں اللہ کو پکارتے تھے. یاد ہے کچھ آیتیں، اذا راکبوا فی الفلک دعوا اللہ، بڑی مصیبت آتی تھی تو خالص اللہ کو پکارتے تھے، ذرا تکلیف میں اللہ کو نہیں پکارتے تھے. حاشیے پر لکھ لو، ذرا تکلیف میں تو غیر اللہ کو پکارتے تھے. لہذا مانا مولانا عثمانی والا درست ہے، لہذا مانا سخت مصیبت مراد ہے. ثم اذا کشف الضر عنکم، پھر جس وقت کھول دیتا ہے تکلیف تم سے یعنی دور کر دیتا ہے. اذا فریقکم منکم بربہم یشرکون، فوراً ایک جماعت تم میں سے اپنے رب کے ساتھ شریک بنانے لگ جاتے ہیں. بدستور سابق لے یکفرو، کفر سے مراد نہ شکری ہے، منع کروں، یکفرو میں اللام للعاقبہ انجام کے لیے آیا ہے، نتیجہ یہ نکلتا ہے نہ شکری کرنے لگ جاتے ہیں، نتیجہ یہ نکلتا ہے نہ شکری کرتے ہیں. بما اس رفع مصیبت کی، جو مصیبت ہٹ گئی تھی اس نعمت کی نہ شکری کرتے ہیں جو ہم نے ان کو دی ہے، مصیبت ہم نے دور کی اس نعمت کی نہ شکری کرتے ہیں. لکھا ہے جو عقلن کبھی ہے، عقل بھی کہتی ہے یہ بات تو بڑی بری ہے یار، اللہ نے نعمت دی ہے اور نہ شکری. فَتَمَتَّعُوا بس نفع اٹھا لو، لکھا ہے اجتماعکم علی عبادت الاسنام، بتوں کی عبادت پر اجتماع کر کر کے نفع اٹھا لو. فسوس لگوا کر، میلے لگوا کر. فسوف تعلمون، ان قریب تم جان لو گے. اوپر کو مرتے ہی ویجعلون لما لا یعلمون نصیبا. شجعلون پر زجر لکھا ہوا ہے، چھوٹا سا لفظ میں نے بھی لکھوانا ہے، نیچے لکھ لو. نیازات غیر اللہ کا بیان، نیازات غیر اللہ کا بیان. سب پہلے جملہ پڑھ لیں شاہ صاحب کا، پھر ترجمہ کروں گا. یہ ان کو فرمایا جو اپنے کھیت کے اندر مواشی ہو، جانور مواشی یا تجارت میں اللہ کے سوا کسی کی نیاز ٹھہراتے ہیں. سب مال اللہ کا ہے اور کسی کا حق نہیں. پرانی اردو، وَيَجْعَلُونَ لِمَا لَا يَعْلَمُونَ نَصِيبًا، اور ٹھہراتے ہیں واسطے ان معبودوں کے. ماں کے اوپر لے ماں، ماں پر دو لکھیں، یا لمون پر دو لکھیں. یجعلون لما لا یعلمون، ٹھہراتے ہیں یہ مشرک لما ان معبودوں کے لیے، لا یعلمون جن کو پتہ ہی نہیں ہے، جن کو علم ہی نہیں ہے، ان معبودوں کے لیے ٹھہراتے ہیں. نصیباً ایک حصہ، ایک حصہ ان معبودوں کا مقرر کرتے ہیں جن معبودوں کو لا یعلمون، بولتے نہیں ہوں مولانا، مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، ان چیزوں میں سے جو ہم نے ان کو دی ہیں. نیچے من الحرث والانعام، کھیتی میں سے جانوروں میں سے. اوپر حوالہ لکھا ہوا ہے بِقَوْلِهِمْ حَاذَا لِلَّهِ وَحَاذَا لِشُرَكَائِنَا، یہ حصہ اللہ کا ہے یہ شریکوں کا ہے. سورۃ الانعام کھولیں جی، آیت نمبر 136. تین سو ایک آخری سطر. وَجَعَلُوا لَهُ مَا ذَرَأَ مِنَ الْحَرْثِ وَالْأَنْعَامِ نَصِيبًا، میں نصیباً کا معنی پہلے کروں گا خیال. جعلوا للہ نصیبا، نیازات غیر اللہ کا بیان، غیر کے نام کی نظر نیاز، اور ٹھہراتے ہیں یہ مشرک اللہ کریم کے لیے نصیباً ایک حصہ، ایک حصہ ٹھہراتے ہیں، ایک حصہ مقرر کرتے ہیں. کس میں سے؟ مما زرع من الحرث والانعام، ان چیزوں میں سے جو اللہ نے پیدا کی ہیں، کھیتی میں سے جانوروں میں سے، کھیتی میں سے جانوروں میں سے ایک حصہ اللہ کے نام کا مقرر کرتے ہیں. فقالوا ھذا للہ بزعمہم، بس کہتے ہیں یہ حصہ اللہ کا ہے، کہتے جو ہیں اپنے خیال کے مطابق. وھذا لشرکائنا، یہ حصہ ہمارے شریکوں کا ہے. میری طرف دیکھیں گے تو میں جملہ عرض کروں گا. کہتے تھے یہ پانچ بکریاں اللہ کے نام کی ہیں،
یہ پانچ بکریاں باب لات کے نام کی ہیں، یہ دو بوریاں گندم کی اللہ کے نام کی ہیں، یہ دو بوریاں اس فقیرنی کے نام کی ہیں، ایک حصہ اللہ کا ایک حصہ ان کا۔ اگلا جملہ دھیان سے سنیں، میری طرف دیکھیں، بالکل آپ کی توجہ میری طرف ہونی چاہیے۔ اللہ کی پانچ بکریاں کھڑی ہیں اور باب لات کی پانچ بکریاں کھڑی ہیں نظر و نیاز والی۔ اللہ والی بکری بھاگ کر اگر باب لات منات اس والی بکریوں میں چلی جاتی تو کہتے تھے خیر ہے، اللہ تو بے پرواہ ہے، کوئی حرج نہیں، یہ خیر ہے، پانچ نہ صحیح چار صحیح۔ اور اگر پیروں فقیروں کے نام والی چیز بکری گندم کھیت چاول اللہ والے حصے میں شامل ہو جاتا، فوراً نکال لیتے تھے، نانا بابے کے نام کی چیز کام نہیں ہونی چاہیے، گردن توڑ دے گا۔ جیسے آج کا رواج ہے لوگ زکات نہیں دیتے ہیں، عشر نہیں دیتے، لیکن یارویں ضرور دیتے ہیں۔ ہاں بھینس مر جائے گی، وہاں حل کریں گے انشاءاللہ۔ آؤ مرحلہ اللہ ما كنتم تفترون تخویف اخروی، اللہ کی قسم ضرور تم پوچھے جاؤ گے ان چیزوں کے متعلق جو تم کھڑا کرتے تھے۔ لکھا ہے اللہ اللہ پر، من انہ امرکم، کہ اللہ نے تمہیں حکم دیا، کہتے تھے اللہ نے یہ کہا ہے کہ ایسے کرو۔ ویجعلون لله سجر، پھر اللہ نے سجر کو دورایا اور ٹھہراتے اللہ کریم کے لیے بیٹیاں، کہتے تھے فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، سبحان اللہ کریم پاک ہے اسے، وَلَهُمْ مَا يَشْتَهُونَ، حالانکہ واو کے نیچے لکھا جملہ حالیہ، اللہ کے لیے بیٹیاں ٹھہرانے والے ظالموں، وَلَهُمْ مَا يَشْتَهُونَ، قلم ہاتھ میں، حالانکہ ان کے لیے ماں بیٹے ہیں، ماں کا معنی بیٹے ہیں، یشتہون جو وہ چاہتے ہیں، اپنے لیے بیٹے چاہتے ہیں، اللہ کے لیے بیٹیاں بنا رہے ہیں، شرم نہیں آتی۔ وَإِذَا بُشِرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى، اپنا حال ان کا یہ ہے اگر ان کو اطلاع ملے نا گھر میں بیٹی پیدا ہوئی ہے، چہرہ کالا سیاہ ہو جاتا ہے، اب پریشان ہے کیا کروں، اس بیٹی کو زندہ زمین میں دفن کروں، یا اگر بیٹی زندہ رہے گی لوگ کیا کہیں گے، یہ بیٹی کا والد ہے، بیٹی کی شادی کرنی پڑے گی، لوگ کہیں گے یہ فلاں اس کا داماد ہے، اب تو بڑی یہ شرم کی بات ہے میرے لیے، اپنے لیے بیٹی پسند نہیں، تمہارے چہرے کالے ہو جاتے ہیں، زندہ دفن کرنے کے لیے بیٹی کو تیار ہو جاتے ہو، ہمارا داماد کوئی کیوں بنے، اور اللہ کے لیے بیٹیاں پسند کرتے ہو، شرم نہیں آتی یہ۔ وَإِذَا بُشِرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى، اور جب خبر دیا جائے ان کا، ایک بشرا کا معنی خبر، خبر خوشخبری والا معنی نہیں کرنا، اوپر لکھا ہوا ہے مطلقاً خبر مراد ہے، خبر تو لکھو مطلقاً، اوپر اوپر دیکھ بشرا کے اوپر لکھا ہوا ہے مطلقاً، ٹھیک کرو مطلقاً خبر مراد ہے۔ بڑے ساتھی کیا مانا کرو گے آیا کا، جب خوشخبری دیا جائے نا، جب خبر دیا جائے ان میں سے ایک، کس کی خبر، بلونسا بیٹی کے پیدا ہونے کی خبر دیا جائے، تو زلنب جو مسودا سارا دن رہتا ہے، چہرہ اس کا کالا، چہرہ اس کا کالا ہو جاتا ہے بیٹی کی خبر سن کر، ایسا ناراض ہوتا ہے۔ نیچے لکھا ہے بے اعتبار الالف، بے اعتبار آگے ٹھیک کرو، لا الواقع، لا اس کو ٹھیک کرو لفظ کو، بے اعتبار العرف للواقع، حقیقت میں تو ایسا نہیں ہے، معاشرے میں اس کو برا سمجھتے تھے تو چہرہ کالا ہو جاتا تھا، یہ کوئی پریشان ہونے والی بات ہے، یہ تو اللہ کی مرضی ہے، حقیقت میں تو کوئی پریشان ہونے والی بات نہیں، لیکن چونکہ ماحول میں اس کو برا سمجھتے تھے اس لیے چہرہ کالا ہو جاتا ہے۔ وہ غمگین ہوتا ہے، یا تبارا من القوم، چھپتا پھرتا ہے قوم سے، کیوں چھپتا پھرتا ہے، من سوء بوجا آر کے، من کے نیچے لکھا ہے سببیا، آر کی وجہ سے، شرمندگی کی وجہ سے چھپتا پھرتا ہے، من سوء ما بشر به، آر کی وجہ سے، آر کس چیز کی، آر اس کی کہ خبر دیا گیا ہوں، اس کی لکھا ہے تولد دختر، بیٹی کے پیدا ہونے کی خبر دیا گیا، اس آر کی وجہ سے چھپتا پھرتا ہے قوم سے، ایم سے کو الہون، ایم سے کو ہو ضمیر کس طرف جا رہی ہے، نیچے لکھا ہے اس مولود جدید، اس مولود،
یہ ہو ضمیر جو ہے یہ ہو ضمیر انسا کی طرف نہیں جا رہی، انسا تو مؤنث ہے، ہو ضمیر مذکر ہے. خیال ایوں سے ہو انا ہوں، آیا بند رکھے اس مولود کو جو پیدا ہوا اللہ ہون ان ذلت پر ہوں، یا تو ذلت کے ساتھ اس کو میں بند رکھوں کچھ نہ کہوں، ہم یا تو صحف تراب یا دبا دے اس مولود کو مٹی میں زندہ مار کر. اب دو صورتیں، یا تو اس کو میں چھوڑ دوں بند رکھوں اس کو ذلت پر، ذلت ہوگی ساری زندگی لوگ کہیں گے بیٹی کالد ہے، یا دبا دے اس کو مٹی میں ساما یا کون خبردار. برا ہے جو وہ فیصلہ کر رہے ہیں اپنے لیے بیٹی پسند نہیں، اللہ کے لیے فرشتے بیٹیاں ہیں. ظالمو للذین لا یؤمنون بالآخرہ خبر مقدم، اور آگے خیال کرنا یہ للذین لا یؤمنون بالآخرہ مثل السوء، آگے اس کو فٹ کریں گے. للذین لا یؤمنون بالآخرہ ان لوگوں کے لیے جو نہیں ایمان رکھتے آخرت کے ساتھ، کیا ہے مثل السوء؟ حال برا. مثل السوء حال برا ہوگا ان لوگوں کے لیے. کیسے برا ہوگا؟ دنیا میں ابتلائے جہل جہالت میں مبتلا رہیں گے، آخرت میں ابتلا عقوبت و ذلت سزا ہوگی، ذلت نصیب ہوگی آخرت میں. وللہ المثل الاعلی، سبحان اللہ ہی کے لیے ہے صفت بلند. مثل صفت بلند، نہ خیر کے لیے، اللہ کے لیے صفت بلند. وہو العزیز الحکیم، اللہ کریم زبردست ہے. فی الاخذ پکڑنے میں، الحکیم حکمت والا ہے. فی الارسال چھوڑنے میں. ولو یؤاخذ اللہ الناس بظلمہم، تخویف دنیا دنیا کا ڈراوا، اگر پکڑ لے اللہ کریم لوگوں کو، نیچے لکھا فی الفور، فوراً پکڑ لے، جلدی پکڑ لے، میں ظلمہم ان کے ظلم کی وجہ سے، شرک اور کفر کی وجہ سے، تو پھر ما ترک نہیں چھوڑے گا اللہ کریم زمین پر کوئی جانور. ولیکن یؤخرہم الی اجل مسمی، لیکن ڈھیل دیتے اللہ کریم ان کو ایک وقت مقرر تک تاکہ توبہ کر لیں. فاذا جاء اجلہم، جس وقت آ جائے ان کی مدت، یعذبون مقدر ہے، پھر عذاب دیے جائیں گے. لا یستحی، الگ جملہ ہے، لا یستحن ساتن، نہیں پیچھے ہو سکیں گے کھڑی، ولا یستدمون آگے ہو سکیں گے. مولانا اللہ اگر لوگوں کو پکڑنا چاہے جانوروں کو نہیں چھوڑے گا، جانوروں کا کیا قصور ہے، وہ تو بے قصور ہے. میں نے سورت فاطر میں حاشیہ لکھوایا تھا، آپ کو یاد نہیں ہے؟ نہیں یاد ہے. جانوروں کا کیا قصور ہے؟ ایک آپ کو جملہ لکھا، حسین علی صاحب فرماتے ہیں یہ کنایا ہے کہ اللہ کریم کی گرفت سے کوئی بھاگ نہیں سکتا. کنایا ہے بولو سورت فاتحہ آئے آئے کیا لکھا ہوا ہے؟ آخری آیت ہے سورت فاتحہ کی، آخری دیکھ، نال ساتھی دے دیکھ، حاشیہ لکھوایا تھا وہاں پر، ورنہ بلوچستان کیا حاشیہ لکھوایا تھا؟ نمبر ایک کنایا ہے، صبر انفال پڑھو، وہ نمبر چسان کی آواز نہیں پہنچ رہی مجھ تک، آپ سارے نہ پڑھو ساتھی، اللہ سے کوئی بھاگ نہیں سکتا. کس کا یہ قول ہے؟ حضرت صاحب مولانا حسین علی صاحب کا. دوسرا کیا لکھوایا؟ عذاب دنیا بھی کا عام نہ بات ہے، اللہ کسی جانور کو نہیں چھوڑے گا، کیا مانا عذاب عام ہوگا. تیسرا آپ کو کون لکھوایا تھا؟ جانور پیدا کیے ہوئے انسانوں کے لیے، جب وہ نہ رہے تو جانوروں کا کیا فائدہ؟ آؤ نا، یہ باتیں ہو چکی ہیں، آپ یوں نہ کہیں کہ میں چھوڑ کر جا رہا ہوں نا. ویجعلون للہ ما یکرہون، اور ٹھہرا رہے، اعادہ زجر ثالثاً، تیسری بار زجر کو دہرایا، ان کے جھوٹ کو بیان کرنے کے لیے، اور ٹھہراتے اللہ کریم کے لیے ما یکرہون، ماں کے نیچے لکھو بیٹیاں، ٹھہراتے اللہ کریم کے لیے ماں بیٹیاں، یکرہون جو ناپسند کرتے ہیں اپنے لیے، اپنے لیے ناپسند ہے، اللہ کے لیے بیٹیاں ٹھہراتے ہیں. آتاں سے کو السنا تو ہم، اور بیان کرتی ہیں ان کی زبانیں جھوٹ، بیان کرتی ہیں ان کی زبانیں جھوٹ. بڑا یکرہون جو ہے نا، یہ تاسفوں کے نیچے ایک عربی میں عبارت ہے، یہ عربی عبارت یکرہون کے نیچے ہونی چاہیے تھی. کچھ بات سمجھی ہے؟ اب میں یکرہون کے ساتھ اس عبارت کو فٹ کر رہا ہوں، عربی والی کو دیکھیں.
یجعلون للہ ما یکرہون, اور ٹھہراتے اللہ کریم کے لیے وہ بیٹیاں, وہ یہ تو ماں کا معنی کیا جو ناپسند کرتے ہیں انہیں لیے کیا, لانفسہم من البنات, اللہ کے لیے ٹھہراتے ہیں وہ جو ناپسند کرتے ہیں, لانفسہم اپنی جانوں کے لیے, اپنی جانوں کے لیے ناپسند کرتے ہیں کیا, من البنات بیٹیوں میں سے, پھر ریاست والاموال اپنے اقتدار میں ریاست میں مالوں میں شریک پسند نہیں کرتے, اللہ کے لیے شریک اور بیٹیاں پسند کر رہے ہیں. کوئی تمہارے مال میں شریک ہو جائے, عہدے میں شریک ہو جائے, پسند نہیں ہے, اللہ کے لیے شریک پسند ہے, بیٹیاں پسند ہیں. اور بیان کرتے ہیں ان کی زبانیں کون سی بات, ان لہم الحسنا, یہ کسب کا بیان آ گیا, یہ باتیں بیان کرتی ہیں کہ یقینا ان کے لیے بھلائی ہوگی, پر تقدیر وقوعِ قیامت, ایک ایک لفظ خدا کی قسم سونے سے توڑنے کے قابل ہے, لیکن قدر چاہیے, قدر زر زر گر بیدانت, قدر جوہر جوہری. میری طرف دیکھیں, ان کی زبانیں جھوٹ بیان کر رہی ہیں, کیا جھوٹ, ان لہم الحسنا, ہمارے لیے بڑی بھلائی ہوگی, اپنے لیے بیٹیاں پسند نہیں, اللہ کی بیٹیاں بنا رہے ہیں, دعویٰ یہ ہے ہمیں بھلائی ملے گی, اپنے لیے شریک پسند نہیں, اللہ کے لیے شریک بنا رہے ہیں, دعویٰ یہ ہے ہمارے لیے بھلائی ہوگی. بھلائی کب ہوگی, بر تقدیر وقوع قیامت, اول تو قیامت آنی نہیں, اگر قیامت آ گئی تو وہاں بھی ہمارے لیے بھلائی ہوگی. واہ بھائی واہ, لا جرم, اللہ نے فرمایا یقینا تخویب اخروی, بھلائی کدھر ہوگی, تمہیں جوتے لگیں گے, لتر لگ سنتوانو, ان لہم النار, یقینا ان کے لیے آگ ہوگی, وانہم مفرطون, یقینا وہ تھکے دیے ہوئے ہوں گے سب کے سامنے, سب کے سامنے تھکے دیے جائیں گے, وہ بڑا مقام حل ہوگی یا نہیں ہوا. آگے چلیں, اللہ لقد ارسلنا الى امم من قبلك, سجر ڈانٹا, ما تخویب اخروی, آخرت میں ڈراوا, بھیجا ہم نے پیغمبر جس طرح آپ کو مکے والوں کے پاس بھیجا, اسی طرح بھیجے ہم نے پیغمبر امین امتوں کی طرف, من قبل آپ سے پہلے, فزین لہم شیطان اعمالہم, انہی کی طرح خوبصورت کر دکھائے واسطے ان کے شیطان نے اعمالہم, اس کے نیچے لکھو بد, ان کے برے اعمال, اور پچھلی امتوں کے لیے شیطان نے برے اعمال خوبصورت کر دکھائے, ان مکے والوں کو بھی برے اعمال خوبصورت کر کے دکھا رہا ہے, کرتے شرک ہیں سمجھتے عشق ہیں, فہو ولیہم خسارے دنیاویا, بس وہ شیطان رفیق ہے ان کا, الیوم آج دنیا میں, آج کے دن دنیا میں شیطان دوست ہے, عذاب ہوگا دردناک, وما انزلنا علیک الکتاب, فریض نبیہ, ہائے ہائے, نہیں اتاری ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کتاب, الا لتبین لہم, فائدہ عام اول نمبر ایک, تاکہ واضح کریں آپ, اوپر لکھا ہے ماں پر, نہ اس لیے کہ آپ سب کو ہدایت پر لے آئیں, پڑھو, اس لیے نہیں اتاری کہ آپ لوگوں کو ہدایت پر لے آئے, اس لیے اتاری ہے لے تو بین لہم, تاکہ آپ واضح کریں واسطے ان کے, لذیب و مسئلہ اختلاف ہو گئی ہے, جس میں اختلاف کیا انہوں نے دنیا میں, اختلاف جس مسئلے میں ہے وہ واضح کرنے کے لیے ہم نے آپ کو, ہدایت پر لانا آپ کا کام نہیں, وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ, اور ہدایت علم کے لحاظ سے یہ دوسرا فائدہ قرآن کا, نمبر تین, رحمتن, اور رحمت عملاً عمل کرو گے تو رحمت نصیب ہوگی, لیکن فائدہ کس قوم کو ہوگا, مستفین لِّقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ, اس قوم کو جو ایمان لانا چاہتے ہوں, واللہ انزل, میں نے جو یؤمنون پر عرض کیا تھا سورۃ قصص میں, حقیقتاً ایمان یا حکمن ایمان, ایمان ہے حکمن ایمان کا معنی ایمان لانے کا ارادہ ہو, واللہ انزل من السماء ماء, چھٹی اکلی دلیل, اللہ نے اتارا بلندی سے پانی, فاہیا, پس آباد کیا بہی, پانی کے ذریعے زمین کو, بعد موتیہ, اس کے ویران ہونے کے بعد, خشک ہونے کے بعد, نفیس شکینا, اس بات میں بڑی نشانی ہے البتہ توحید کی, فائدہ کن کو ہوگا, لکھو می اسمان, جو جی لگا کر سنتے ہوں, سامنے جملہ لکھو, یسمعون کا شاہ صرف کی اردو, یسمعون کا حاشیہ, اسی طرح قرآن سے جاہلوں کو عالم کرے گا, آئے اسی طرح قرآن سے جاہلوں کو عالم کرے گا,
अगर दिल से सुनेंगे, अगर अब ये ब्रैकेट में शाह साहब अब्दुल कादिर साहब का जुमला है, इसी तरह कुरान से जहलों को आलम करेगा अगर दिल से सुनेंगे। हाँ कोई दिल से सुनने वाला तो हो ना। वहिन्ना लकुम फिल अनआम लइबरा, और यकीनन तुम्हारे लिए जानवरों में लइबरा तनलबता, बड़ी सोच की जगह है। वरना सामने जुमला लिखो शेख पीर का एक जुमला है, इन्ना लकुम फिल अनआम लइबरा, अगली जो आयात आ रही है इसके बारे में जुमला लिखवाता हूं। पहले चार किस्म के दलाइल गुजरे, नंबर एक हर चीज का खालिक अल्लाह, नंबर दो अंबिया अलैहिस्सलाम इसी मसला के लिए आए, नंबर तीन हर चीज मेरी फरमा बरदार है, नंबर चार इस मसला तौहीद का हुक्म मैंने किया, अब नंबर पांच गोल दायरे में नंबर पांच लिखे, अब नंबर पांच तमाम इनामात मैंने किए, अब ये मसमू शुरू हो रहा है, अब नंबर पांच तमाम इनामात मैंने किए, चलो वहिन्ना लकुम फिलाना मेला इब्राह, चार किस्म के दलाल गुजर चुके, अब ये पांचवा अंदाज है तमाम इनामात वनहार मैंने दिए। वहिन्ना लकुम फिलाना मेला इब्राह, और यकीनन वास्ते तुम्हारे जानवरों में बड़ी इबरत है, सोच की जगह है। अनाम के नीचे नाबियों के लिए एक लफ्ज लिखा हुआ, इसमें जमा फहवा मुफरद लफ्जन, लफ्जन मुफरद है, माना जमा वाला है अनाम का जानवर। लइबरतन लिखा है दलालत अला कुदरतिल्लाहि व वहदानियति व अज़मती, अल्लाह की कुदरत और तौहीद और अज़मत पर दलालत के लिए इबरत, बहुत बड़ी सोच की जगह नुस्खी को बयान इबरत। हम पिलाते मिम्मा फी बुतूनिही, उस चीज में से जो जानवरों के पेट में है चारा, मिम बैने फरसिन व दमिन, गोबर और खून के दरमियान से क्या पिलाते हैं, लबनन खालिसा दूध खालिस, सायगन लिशारबीन, सायगन का मना हलक से आसानी के साथ नीचे जाने वाला, वास्ते पीने वालों के, आसानी के साथ हलक से नीचे जाने वाला पीने वालों के लिए है। अब एक दो बातें काबिल गौर हैं, अल्लाह ने फरमाया जो जानवरों के पेट में है वो चारा घास भूसा, हम फर्श गोबर और खून के दरमियान से दूध पिलाते हैं, ये माना नहीं है मेरी तरफ देखे कि ये गोबर है ये खून है ये दोनों और इनके दरमियान से दूध निकल रहा है, ना ये माना नहीं है कि दूध के एक तरफ गोबर है एक तरफ खून है और दरमियान से वो निकल रहा है, ना ये माना नहीं, माना ये है जानवर जो खुराक खाता है अल्लाह उसके तीन हिस्से कर देता है, एक हिस्से से गोबर बनता है खुराक के, दूसरे हिस्से से खून बनता है खुराक के, तीसरे हिस्से से दूध बनता है। बात समझ आ गई, दरमियान में होने का क्या माना, तीन हिस्से अल्लाह करता है, तीन हिस्सों से अलग अलग चीजें निकलती हैं खून गोबर फिर दूध। अच्छा सायगन, जब मैं ये आय सुनाता हूँ ना दोस्तों को तो एक बात हजरत शेख जाजमी रहमतुल्लाह की ये भी सुनाता रहता हूँ, हलक से आसानी के साथ जाने वाला होना ना, जिस आदमी के दांत न हो तो वो गडेरिया नहीं खा सकता, गन्ना नहीं चूस सकता, दांत नहीं है, गुड़ा है,
अच्छा वो एक छोटा बच्चा था, उसने अपने दादा को कहा, दादाजी जी बेटा दादाजी आपके दांत हैं। नहीं बेटा मैं तो बूढ़ा हूं दांत नहीं। अच्छा दांत नहीं है ना, फिर ये मेरे अखरोट है, ये अमानत रख लो। पता है मैं दादा खा सकता, तो जिस बूढ़े के दांत ना हो तो वो ये चीजें तो नहीं खा सकता। मौलाना अच्छा जिस बूढ़े के दांत ना हो वो केला खा सकता है? वाह फतेह जंग हाथ मिला के नहीं खा सकता। वीर क्या साधना है, बीमार हुए जिसके सबब उसी अवतार के लोंडे से दबा लेते हैं। इस सादगी पे कौन न मर जाए, खुदा लड़ते और हाथ में तलवार भी नहीं। मेरे ख्याल फतेह जंग के बूढ़े केले नहीं खा सकते, जिसके दांत या बूढ़े की वो केला नहीं खा सकता। खा सकते हैं खुदा के बंदे, लेकिन चबाना पड़ेगा, चबाना पड़ेगा। और ना बाज ऐसी नेमतें हैं कि जो बगैर दांतों के बंदा नहीं खा सकता, और चलो ऐसी नेमतें हैं कि दांतों के बगैर खा तो सकता है, चबानी पड़ती है केला, लेकिन दूध ऐसी नेमत है दांतों की मोहताजी भी नहीं है, चबाने की मोहताजी भी नहीं है। और जुमला तकरीरों में सुनाया करता हूँ, अगर सुनाऊं तो ये गिलास है पानी का भरा हुआ, उल्टा कर दूं एक कतरा भी इसमें पानी का नहीं रहेगा। ये जग है इसको उल्टा कर दूं एक कतरा भी पानी का इसमें नहीं रहेगा, उल्टा हो गया। बोतल है ढक्कन खोला उल्टी कर दी एक कतरा भी उसमें शरबत पड़ेगा। अल्लाह तेरी कुदरत पे कुर्बान जाऊं, जानवर है गाय है बकरी है, अल्लाह ने नीचे दूध की बोतलें लटका दी है, थन दूध की बोतलें है भी उल्टी, एक कतरा भी नीचे नहीं गिरता, ऊपर ढक्कन भी नहीं है पेच भी नहीं है। जब थन भर गया अब बकरी और गाय बेकरार हो गई है, जमीन पर पांव मारती है, जिन्होंने रखी हुई है ना उनका तजर्बा है, जमीन पे पांव मारती है, इशारा कर रही है मालिक आ खजाना दूध वाला जमा हो गया है वसूल कर, बोल तो नहीं सकती, पांव मारती है बेकरार होकर। तो अल्लाह ने खबरदार जितने तक मालिक आकर हाथ न लगाए एक कतरा भी नीचे नहीं डालना। हाथ लगाना मालिक का काम है, खजाना हवाले करना तेरा काम है। आओ वरना ऐसी बेहतरीन नेमत देने वाला अल्लाह तो इसे लायक भी सिर्फ अल्लाह है। फरमाया मिन समरातिन नखील वल अनाब, इबरतन इबरत किसको कहते हैं? एक छोटा सा जुमला अर्ज करता हूँ, हाशिए पर लिख लें बड़े उलमा, मालूम से मजहूल तक पहुंचना। इबरत किसको कहते हैं? मालूम से मजहूल तक पहुंचना, मुशाहिद से गैर मुशाहिद तक पहुंचना। बस जानवर हमें मालूम है, दूध मालूम नहीं है, हम जानवर से दूध की तरफ पहुंच रहे हैं, जानवर के जरिए दूध को मालूम कर रहे हैं। मालूम से मजहूल तक पहुंचना। वमिन समरातिन नखील वल अनाब, और खजूर के फलों में से, वल अनाब अंगूरों के मेवों में से, रिस्कन हसना बना लेते हो तुम उसमें से शराब, रिस्कन हसनन रोजी अच्छी। अच्छा अंगूर और खजूर से एक तो तुम साकरन शराब बनाते हो, और रिस्कन हसना पर लिखा हुआ है मिन्नत एहसान, खुरमाए खुश्क छुआरे किशमिश शरबत सिरका ये चीजें बनाते हो, और साकरन आ गया तुम उससे शराब बनाते हो खजूर से और अंगूर से। सामने जुमला लिखा हुआ है, इसकी तीन तो चीजें हैं, पढ़ो। नंबर एक सूरत मक्की है और मक्का में शराब पीना जायज था, इसलिए ये कबल अज़ तहरीम फरमाया गया, एक जवाब। दूसरा जवाब बयान कुदरत का है तकवीनन, क्या मतलब? तत्तखिदून मिन्हु शराब, तुम बना लेते उसमें से शराब, ये कुदरत है। अल्लाह करीम ने तुम्हें ताकत दी इस चीज की। क्या नंबर तीन जजरन कहा गया डांड के तौर पर, हमने नेमते दी है फिर भी शराब बना लेते हैं। तत्तखिदून मिन्हु सकरन, ऊपर लिखा हुआ इताब बयाने मुसम्मत, साथ जुमला पढ़ाओ मौलाना इताब के साथ, बयाने मुसम्मत तुम बना लेते उसमें से शराब, शर्म नहीं आती मुसम्मत इताब नाराजगी, यानी मेरा ये इनाम और तुम्हारी ये नलेकी। शराब बना लेते हो नीचे, या इम्तिनान मानवी है जो हिल्लत पर मौकूफ नहीं, सिर्फ बयान कुदरत है। कुदरत तो देखो, मैं अल्लाह करीम ने तुम्हें ये ताकतें अता की हैं। इन एक और जुमला कहता हूँ, अल्लाह की रहमतें हों हमारे साथ पर, कैसे समझाया शराब और रिस्क हसन, रिस्क हसन को अलग बयान करके समझा दिया कि शराब रिस्क हसन नहीं है।
شراب رزق حسن ان فی ذلک لآیہ یقینا اس بات میں البتہ نشانی توحید کی اس قوم کو فائدہ ہوگا یا کنون جو عقل سلیم رکھتے ہوں وہ رب گئی لنحل اور دل میں بات ڈال دی تیرے پروردگار نے وہ رب دل میں بات ڈال دی تیرے پروردگار نے لنحل شہد کی مکھی کی طرف انتخذی من الجبال میوتا کہ بنا دو پہاڑوں میں سے گھر پہاڑوں پر بنا تیری مرضی وامن الشجر و درخت میں سے بھی ومما یارشون اور ان چیزوں میں سے جن کو چھتریوں پر چڑھاتے ہیں انگور جو ہے اس کی بیل ڈنڈے لگا کر ہم نے پیٹرا میں دیکھا مستونگ میں دیکھا ان علاقوں میں وہ ڈنڈے لگا کر نہ اوپر اس بیل کو چڑھا دیتے وہاں پر بھی تو بنا اپنا چھتا تیری مرضی سم کلی پھر چوستی رہ اب کلی کا تو مانا ہے نا کھانا کھانے والا مانا لیکن کھانے والا مانا نہیں کیا شاہ صاحب نے شاہ عبد القادر صاحب رحمہ اللہ سم کلی پھر چوستی رہ من کلی سمنا ہر قسم کے میووں میں سے جو تجھ کو مرغوب ہوں پسند ہوں فصلوں کی سو بولا رب کے زلالا پھر چوسنے کے بعد چل تو چھتے کی طرف اپنے رب کے راستوں پر زلالا جو تابے کیے ہوئے ہیں لکھا تابے کیے ہوئے بہتوار چلنے اور یاد رہنے کے مولانا اس کو سمجھو میرے طرف دیکھو زولانن کو کیا مطلب ہے زولانن کا مکھی اپنے چھتے سے دور نکل جائے سیدھی چھتے پر واپس آتی ہے ایسے معلوم ہوتا ہے راستہ اس کا تابے ہے ایسے معلوم ہوتا ہے راستہ اس کا تابع ہے یخرج من بطونها شراب مختلف الالوان نکلتا ہے اس کے پیٹوں سے شراب ان پینے کی چیز نکلتی ہے مختلف الالوان مختلف ہونے والے اس کے رنگ شہد کے رنگ مختلف ہیں فیہ شفاء للناس اس شہد میں شفا ہے لوگوں کے لیے ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون یقیناً اس بات میں البتہ نشانی فائدہ اس قوم کو ہوگا جو غور و فکر سے کام لیتے ہوں ورنہ سامنے جملہ لکھو شفاء للناس نمبر ایک بلا واسطہ شفا نمبر ایک نمبر دو بل واسطہ نمبر دو بل واسطہ یا تو ڈائریکٹ استعمال کرو نا شہد کو اللہ شفا دے گا یا کسی چیز میں مکس کرو دوسری دوائیوں میں ملا کر استعمال کرو یا براہ راست شفا ہے اور یا کسی واسطے کے ذریعے